वासे पे मोहम्मद मुस्तफ़ा को नाज है, उनकी हिम्मत पे अली शेर खुदा को नाज है। अरे सजदे तो बहुतों ने किए, तेरा अपना अंदाज है, तूने वो सजदा किया है हुसैन जिस पे खुदा को भी नाज है। सजदा मैं भी करता हूँ, सजदा आप भी करते हैं, सजदा दुनिया का हर कलमा पढ़ने वाला मुसलमान करता है, अगरचे वो 5 दिन ना करता हो, अगरचे कोई हफ्ते में एक ही बार सजदा करता हो या साल में एक बार करता हो, लेकिन सजदा करता तो हर मुसलमान है। आमतौर पे इंसान की फितरत होती है, आदत होती है, जिस जगह वो नमाज पढ़ने के लिए जाएगा, जिस जगह सजदा करने के लिए जाएगा, सजदा करने से पहले ये देखेगा कहीं सजदा करने की जगह पे गर्द गुबार तो नहीं। जिस जगह सजदा करने के लिए जा रहा है उस मस्जिद में एसी लगी है कि नहीं, पंखा चल रहा है कि नहीं, ये सारी फैसिलिटी हो तो आपको सजदा करने में मजा आता है। ये फैसिलिटी ना हो तो सजदा करने में आपको कराहत महसूस होती है। सजदे की जगह पे गर्द गुबार हो, जब तक आप फूंक मार के हटा नहीं देते आप सजदा करना कराहत महसूस करते हैं। लेकिन एक उस सजदा वो भी है, एक सरजमीन वो भी है जहाँ एक ऐसा सजदा हुआ है जहाँ कोई एसी नहीं है, जहाँ कोई पंखा नहीं है, जहाँ कोई मुसल्ला भी नहीं है, जहाँ कोई मस्जिद भी बनी नहीं है, गर्द गुबार है, भूख भी है, प्यास भी है, जुल्म सितम की हद हो रही है, सूरज गर्मी बरसा रहा है। उस गर्मी के आलम में एक बंदे ने सजदा किया था जिसे हम इमाम हुसैन कहते हैं। और एक सजदा वो भी हुआ था जो सरजमीन मदीना में एक खजूर की छत से बनी हुई मस्जिद जिसे मस्जिद नबवी कहते हैं, वहां दोनों जहां के मालिक व मुख्तार नबियों के सरदार अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा नमाज पढ़ा रहे हैं। इसी नमाज के दौरान सैयदुश शुहदा जो अभी बहुत ही बच्चे हैं, नाम जिनका इमाम हुसैन है, आप दौड़ते हुए आते हैं और अपने नाना की पीठ पे सवार हो जाते हैं। अल्लाह के नबी ने हुसैन के बारे में एहसास कर लिया कि ये हुसैन ही है। आप जान गए, समझ गए कि मेरी पीठ पे जो सवार हुआ है वो हुसैन है। मैं आप तमाम नमाजी हजरात से पूछता हूँ, मैं आप सबू से पूछता हूँ, मैं इमाम मौलाना एहसान रजा नमाज अगर पढ़ाऊं और जब मैं सजदे में चले जाऊं, उसी सजदे के दरमियान मेरा बेटा मेरी पीठ पे आके सवार हो जाए, या आप नमाज पढ़ रहे हैं आपकी पीठ पे आकर आपका नवासा पोता कोई भी आके सवार हो जाए, तो मसला ये है कि एक हाथ से उसको उतार दो। लेकिन आपने ये नियत कर ली कि जब तक मेरा नवासा या पोता पीठ से नहीं उतरेगा उस वक्त तक हम सजदे से नहीं उठेंगे। किसी गैरुल्लाह की नीयत से आपने सजदे को तूल कर दिया तो आपकी नमाज फासिद हो गई, वो नमाज आपकी अब नमाज नहीं रही। लेकिन कुर्बान जाओ, अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे हैं, उनकी पीठ पे ये गैरुल्लाह सवार है जिनको हम इमाम हुसैन कहते हैं। इमाम हुसैन को जानते हुए भी अल्लाह के नबी ने सजदे को तूल कर दिया, सजदे को लंबा कर दिया। यहाँ दुनिया को पैगाम दिया, ये दुनिया वालों, हुसैन कोई मामूली इंसान नहीं है। आज हम हुसैन के लिए सजदे को तूल कर रहे हैं, इसी का कर्ज एक दिन करबला के मैदान में हुसैन अदा करेगा। एक सजदा ऐसा करेगा जिस सजदे की बरकत से कयामत तक मेरी उम्मत आसानी से सजदा कर पाएगी। इमाम हुसैन कोई मामूली शख्सियत का नाम नहीं है, इमाम हुसैन कोई मामूली चीज का नाम नहीं है, इमाम हुसैन कोई आम फर्द नहीं है। इमाम हुसैन ये खास शख्सियत का नाम है जिनका ताल्लुक अल्लाह से जुड़ा हुआ है। इमाम हुसैन मदीना से हिजरत करके मक्का पहुंचे। जब मक्का पहुंचे तो वहां खतूत का सिलसिला जारी था, कूफा से खत पे खत, खत पे खत, खत पे खत आ रहा था। इमाम हुसैन ने अपने भाई इमाम मुस्लिम को भेजा वहां के हालात मालूम करने के लिए। जब वहां आप पहुंचे तो इमाम मुस्लिम ने खत लिखा कि यहाँ के हालात साजगार हैं। इसी दरमियान इमाम मुस्लिम को बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया। इस वाकया से आप सब लोग वाकिफ हैं। उनके बच्चों को भी शहीद किया। इमाम हुसैन इधर निकल चुके थे मक्का से। जब आप कूफा के इलाके में पहुंचे
تو اسی علاقے میں حور سے ملاقات ہوئی. حور نے آپ کو واپس جانے کے لیے کہا. آپ واپس بھی نکلے, لیکن رات کو جہاں سے نکلے تھے پھر آپ صبح دیکھتے ہیں کہ اسی جگہ آپ پہنچ گئے. آپ نے کسی سے پوچھا کہ یہ بتاؤ اس جگہ کا نام کیا ہے؟ لوگوں نے کہا حضرت اس کا نام کربلا ہے. آپ سمجھ گئے کہ بچپنے میں میرے نبی نے جس جگہ کی بشارت دی تھی, پوری دنیا میں جس جگہ کے بارے میں مشہور ہے کہ وہاں حسین شہید کیے جائیں گے, یہ وہی جگہ ہے. آپ نے خیمہ لگا دیا. 3 دن تک آپ کے لیے پانی بھی بند ہے, کھانا پینا جو بچا ہوا تو وہ سب بھی ختم ہو چکا ہے. امام حسین کا ایک ساتھی کربلا کے میدان میں شہید ہو جاتا ہے. آپ کے خیمے میں امام زین العابدین اور آپ کا ایک چھوٹا سا بیٹا 6 ماہ کا علی اصغر, یہ دونوں بچے ہوئے رہتے ہیں. امام حسین ان دونوں کو چھوڑ کر جب میدان کربلا کی طرف جانے لگے, ان یزیدی فوجیوں کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو گئے, تو آپ کی بیوی نے کہا میرے شریک حیات, آپ جا تو رہے ہیں لیکن یہ چھوٹا سا ننھا سا علی اصغر جن کی عمر ابھی 6 ماہ کی ہے, یہ 6 ماہ کا علی اصغر کسی کا اس نے کچھ بگاڑا نہیں ہے, کسی کو اس نے تکلیف نہیں دی ہے. انسان کی دشمنی بڑوں سے ہوتی ہے, کوئی دشمن بھی ہوتا ہے تو بچے کو دیکھ کر اس کے دل میں پیار آ جاتا ہے. یہ 6 ماہ کا علی اصغر 3 دن سے بھوکا اور پیاسا ہے. ہماری چھاتی میں دودھ کا ایک قطرہ بھی نہ بچا. پیاس اور بھوک کی شدت کی وجہ سے آپ اس 6 ماہ کے علی اصغر کو اٹھائیں اور لے جائیں میدان کربلا میں, جا کے ان لوگوں سے کہیں کہ اے لوگو, تم تو میرے نانا کا ہی کلمہ پڑھتے ہو, تمہارے خیمے میں جو اذان ہوتی ہے نماز کے وقت, اس اذان میں میرے نانا کا ہی نام لیتے ہو. تم نماز میں درود پڑھتے وقت, اتحیات پڑھتے وقت اہل بیت والوں کا ہی نام لیتے ہو, درود و سلام بھیجتے ہو. آل محمد پر کیا تم درود نہیں بھیجتے؟ یہ 6 ماہ کا علی اصغر تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ اس 6 ماہ کے علی اصغر کو تھوڑا سا پانی دے دو. اتنا کہنا تھا. اس واقعہ سے آپ بخوبی واقف ہیں کہ ایک تیر آتا ہے اور علی اصغر کے گلے کو چیرتا ہوا باہر نکل جاتا ہے. امام حسین اپنے بچے کو تڑپتا ہوا دیکھ کر آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ, اے میرے رب, اے میرے مالک, اے میرے خالق, اگر تو اسی سے راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں, میں بھی راضی ہوں. تو اگر اسی سے راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں. میرے بھائیوں, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, آج اگر ہمارا ایک چھوٹا سا بچہ انتقال ہو جائے, ماں باپ صبر کا پیمانہ چھوڑ دیتے ہیں, صبر کا دامن چھوڑ دیتے ہیں. امام حسین کا سارا بچہ انتقال ہو گیا, زین العابدین کے علاوہ سارے شہید ہو گئے, لیکن آپ پھر بھی صبر کا دامن مکمل تھامے ہوئے ہیں. امام زین العابدین ابھی خیمے میں بچے ہوئے ہیں. امام حسین علی اصغر کی شہادت کے بعد میدان کربلا کی طرف جب روانہ ہوئے تو آپ یزیدی فوجیوں کے سامنے جا کر ایک خطبہ دیتے ہیں. بعد خطبہ جنگ ہوتی ہے, سینکڑوں آدمی کو آپ دوزخ پہنچاتے ہیں. امام حسین جب زمین سے نیچے اترے, گھوڑے سے نیچے اترے, تو تیروں کی بارش ہونے لگی, تلواروں کی بارش ہونے لگی. امام حسین نے کہا رک جاؤ, یہ وقت کون سا ہے بتاؤ. لوگوں نے کہا یہ جمعے کا وقت ہے, آج جمعے کا دن ہے. امام حسین نے فرمایا میرے نانا کی پوری امت آج اپنی اپنی مسجدوں میں جمعے کی نماز ادا کرتی ہے, مجھے بھی 2 سجدہ کرنے کا موقع دو. لوگوں نے مان لیا. امام حسین سجدے میں گئے, اسی سجدے کی حالت میں آپ شہید ہوئے. امام حسین نے پورے دنیا کے لوگوں کو ایک پیغام دیا, اے دنیا کے لوگوں سنو, آج چھوٹی چھوٹی بہانے پر تم نماز کو چھوڑ دیتے ہو. کہتے ہو گھر میں دادا بیمار ہے, گھر میں نانا بیمار ہے, گھر میں بھائی بیمار ہے, دکان میں بہت بھیڑ تھی, ہمیں سردی ہے, ہمیں کھانسی ہے, ہمیں بخار ہے. کئی بہانے بنا کر آپ ہفتے ہفتے کی نمازیں چھوڑ دیا کرتے ہو. میں آپ سے پوچھتا ہوں, کربلا کے میدان میں امام حسین کے ساتھ جو ظلم ہوا, میدان کربلا میں امام حسین کو جو تکلیف دی گئی, میدان کربلا میں امام حسین کے ساتھ جو ظلم و ستم کیا گیا, مجھے یہ بتاؤ کہ ظلم کا کون ایسا درجہ ہے جو امام حسین کے ساتھ نہیں کیا گیا؟ ظلم کی کون ایسی کڑی ہے جو امام حسین کے ساتھ نہیں جوڑی گئی؟ سارا ظلم, سارا ستم امام حسین کے ساتھ کیا گیا, لیکن ہر حال میں امام حسین نے صبر کا دامن نہ چھوڑا. ہر حال میں اپنے رب کو
یاد کیا، ہر حال میں اپنے رب کا شکریہ ادا کیا اور پوری دنیا کے امت مصطفیٰ کو پیغام دیا کہ پکا سچا بندہ وہی ہوتا ہے جو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔